الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. بات چل رہی ہے کہ قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کیوں ہے. اس کی دو وجوہات آپ لوگوں کے سامنے آ گئی ہیں اور اس کے ضمن میں کچھ واقعات بھی آپ کے سامنے آ گئے ہیں. میں نے کہا تھا کہ علماء نے اس کی بہت ساری وجوہات لکھی ہیں, 10 کے قریب وجوہات لکھی ہیں کہ قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کیسے ہے. دو کے بعد دو باتیں تو بتا دیں آپ کو. تیسری وجہ جو علماء نے لکھی ہے قرآن کے معجزہ ہونے کی, وہ یہ کہ قرآن کریم نے بہت ساری باتیں ایسی بتا دی جو آنے والے وقت میں ہونی تھی, مستقبل میں ہونی تھی, یعنی کہ فیوچر بتا دیا پہلے سے, یوں ہوگا یوں ہوگا, اور بعد میں وہ باتیں اس طرح سے ہوئی بھی. جیسے قرآن نے ارشاد فرما دیا روم اور فارس ان دونوں کے آپس میں جھگڑے ہوتے تھے, جنگیں ہوا کرتی تھیں, تو قرآن نے بتا دیا فارس پہلے غالب آ جائیں گے اور روم مغلوب ہو جائیں گے. لیکن کچھ عرصے کے بعد روم فارس کے اوپر دوبارہ غلبہ پا لے گا. کفار مکہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بات کے اوپر شرط بھی لگا لی, شرط لگا لی. ابوبکر صدیق نے بھی شرط لگا لی قرآن کے اوپر یقین کر کے, اعتماد کر کے, اور ہوا یہی. پہلے فارس غالب آ گئے اور ٹھیک 10 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے روم کو غلبہ عطا فرما دیا اور فارس دب گئے. تو شرط کے مطابق کچھ مال وغیرہ طے ہوا تھا تو وہ مال دینے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا, شرط کا مال نہیں لیا جائے گا, اس لیے کہ یہ بھی جوئے کی ایک شکل ہے. تو ایسی بہت ساری باتیں جو فیوچر میں ہونے والی تھیں قرآن نے پہلے ہی بتلا دیا, ان کی پیشن گوئی فرما دی, اور بعد میں وہ باتیں اسی طریقے سے ہوئیں جس طرح سے قرآن نے کہا. چوتھی وجہ قرآن کے معجزہ ہونے کی, وہ یہ کہ قرآن نے پرانی بہت ساری باتیں ایسی بیان کر دی کہ تاریخ کے اعتبار سے, پچھلی قوموں کے تعلق سے بہت ساری باتیں ایسی تھیں جو یہود و نصارہ اور ان کی کتابوں کے بڑے بڑے عالم بھی نہیں جانتے تھے. کون سی قوم تھی, کہاں تھی, کیا ہوا اور کیا ان کے آثار ہیں, ہر چیز کو کھول کھول کے قرآن مجید نے بتا دیا. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی اسکول کالج میں نہیں گئے, کسی استاد کے سامنے نہیں بیٹھے, کوئی کتاب نہیں اٹھائی سے ساری زندگی, کسی کتاب کو پڑھنا تو دور کی بارات نہیں لگایا, اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پچھلی قوموں اور ان کی تاریخوں کے بارے میں بالکل ٹھیک ٹھیک بتانا اور یہودیوں عالم اور یہودی علماء اور عیسائی علماء سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے بتانا, یہ قرآن کا معجزہ ہے. پانچویں وجہ جو قرآن کے معجزہ ہونے کی ہے وہ یہ کہ قرآن نے بہت ساری باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے دلوں میں تھی اور انہوں نے کسی سے ذکر نہیں کیا تھا, قرآن نے بتا دیا فلاں کے دل میں یہ بات ہے, اور بعد میں انہوں نے اس بات کا اقرار کیا ہاں ہم یہی سوچ رہے تھے. بہت سے لوگ تو ایسے جنہوں نے اپنے دل میں کوئی بات سوچ لی, کسی سے کہا بھی نہیں, کسی سے کہنا تو دور کی بات, خود ان باتوں کو اپنی زبان پر نہیں لائے, زبان میں بھی نہیں لائے, اپنے دل میں ہی رکھا, اور قرآن نے وہ بھی بتا دیا کہ اس کے دل میں یہ بات ہے, اور بعد میں اس نے اقرار کیا ہاں میرے دل میں یہی بات تھی. ایک آدھ بار تو کسی کا تکا لگ جاتا ہے لیکن ہر بار ایسا ہونا ہے قرآن کے سچے ہونے کی دلیل ہے. اور چھٹا قرآن کا معجزہ ہونے کی جو چھٹی وجہ ہے وہ یہ کہ قرآن نے بتلا دیا تھا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ وہ کچھ کام کرنا بھی چاہیں گے تب بھی کر نہیں پائیں گے, اور ایسا ہوا بھی کہ بہت سارے لوگ باوجود حالات اسباب ہونے کے ساتھ ساتھ اس کام کو کرنے کی کوشش کرنا چاہتے بھی تھے نہیں ہو پایا, جیسے کہ قرآن نے بتایا. یہودیوں کے بارے میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو چیلنج کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو اللہ کا دوست اور ولی کہتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے ولی, یہود کا آج بھی یہی دعویٰ ہے, اللہ تعالیٰ کے اصل ولی تو ہم ہیں, نبیوں کی اولاد ہم ہیں,
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے رسول سے کہ ان سے ذرا کہیے اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو اللہ سے ملنے کا ایک واحد ذریعہ ہے مرنا, موت. تو ذرا موت کی تمنا کر کے دکھاؤ. اور یہ ہرگز موت کی تمنا نہیں کریں گے. قرآن نے اعلان فرما دیا ولن یتمنوہ ابدا, ہرگز موت کی تمنا نہیں کریں گے. موت کی تمنا کرنا کوئی مشکل چیز نہیں تھی, یہودیوں کے لیے تو بالکل مشکل نہیں تھا. یہ تو گولڈن پیریڈ تھا ان کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور قرآن کی دشمنی میں پیش پیش تھے, تو قرآن نے ان کو چیلنج کر دیا تھا. اب یہ چاہتے کہ قرآن مجید کو جھوٹا کہہ رہے تھے, اللہ کے رسول کو جھوٹا کہہ رہے تھے, یہاں پر یہ موت کی تمنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ کے لیے چیپٹر ختم کر دیتے تھے. لیکن یہ جانتے تھے کہ ہم کتنا ہی قرآن کو جھوٹا کہیں, قرآن بڑا سچا ہے. اور قرآن نے اگر چیلنج کر دیا ہے کہ موت کی تمنا کر کے دکھاؤ, تو یہ وہ موقع ہے, اگر ہم نے تمنا کری تو فوراً مر جائیں گے. ان کو یہ بات پتہ تھی. قرآن کہہ رہا ہے کہ ذرا موت کی تمنا کر کے دکھاؤ, اور قرآن واقعی سچا ہے. اگر ہم نے تمنا کری بناوٹی طور پر بھی کسی کو دکھانے کے لیے بھی, تو واقعی موت آ جائے گی. اور مرنا یہ لوگ چاہتے نہیں تھے, تو ان لوگوں نے موت کی تمنا نہیں کری. قرآن کا چیلنج تھا کر کے دکھاؤ, نہیں کری. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا بولے یہ تمنا ہوا بتا, یہ ہرگز موت کی تمنا نہیں کریں گے. تو یہ چھ وجوہات ہوئیں قرآن کے معجزہ ہونے کی. انشاءاللہ چار باتیں ہو رہے ہیں, وہ آپ کے سامنے کلرز کروں گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.